وعلى آل محمد وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب المحشر وقنا عذاب الميزان. اے اللہ پاک ہم سب کا آنا قبول فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اولاد عطا فرما، جو پریشان حال ہیں جو پریشانیاں دور فرما، جن پہ قرض ہے قرض دینے کی توفیق عطا فرما. اللہ پاک سب کی تمام تیری نیک خواہشات قبول منظور فرما، جن جن دعاؤں کا ان کی دعا قبول فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی وزینت فرشی والقاسم رزقی محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین. سارے حضرات جناب حضرت صاحب کا حکم ہے جڑے حضرات تشریف لے جائے اس میں فضل دے کہ تائی تشریف رکھ سو لنگر ہو سو کھا کے ہو سو اور لنگر کھا کے میں جنا حضرات اپ کو لے جا دی اس کی ملاقات کا دی اس کی اپ مگر دے تشریف رکھ کے سنتے ہیں جان کرے کہ سارے حضرات تشریف رکھ سو کہ حضرت صاحب لنگر ہو سو کھا کے ہو سو اور مگر دے اپ حضرات